پروردگار عظمت سرور کا واسطہ. رات شروع کی ہے میں نے تقریباً 1 بجے کے قریب اور مکمل کر کے صبح کی نماز پڑھی ہے میں نے. پروردگار عظمت سرور کا واسطہ, وحدت مزاج حیدر و صفدر کا واسطہ, عصمت پناہ بنت پیمبر کا واسطہ, سبط رسول حضرت شبر کا واسطہ, شبیر بادشاہ کے پیکر کا واسطہ, زین العباد سجدوں کے داور کا واسطہ, پھر باقر العلوم کے دفتر کا واسطہ, دیتے ہیں جعفری تجھے جعفر کا واسطہ, کاظم کمال و حلم کے راہبر کا واسطہ, مولا رضا کے سفرہ انور کا واسطہ, سفرہ انور کا واسطہ, اب تک تقی کے تقوی اطہر کا واسطہ, پل پل نقی کے اسم منور کا واسطہ, پھر عسکری کے دائمی عسکر کا واسطہ, قائم رکوع سجود میں دل بھر کا واسطہ, قائم رکوع سجود میں دل بھر کا واسطہ, مالک تجھے حرم کے مقدر کا واسطہ, دیوار میں بنائے ہوئے در در کا واسطہ, یا رب تجھے غدیر کے ممبر کا واسطہ, سلمان کا ابو ذر و کمبر کا واسطہ, بزم مباہلہ کے بھی منظر کا واسطہ, فضا نبی کے بیٹوں کی مادر کا, خواجہ معین شمس کلندر کا واسطہ, زخمی رسول پاک کی دختر کا واسطہ, دیوار و در میں ملکہ محشر کا واسطہ, در پر شکستہ سورہ کوثر کا واسطہ, محراب میں شہادت حیدر کا واسطہ, مسموم کے جنازہ احمر کا واسطہ, عامر کا واسطہ, زہرا کی بیٹیوں کے کھلے سر, دشت بلا میں شاہ کے لشکر کا واسطہ, زخموں سے چور چور 72 کا واسطہ, غازی کی چپ میں غم کے سمندر کا واسطہ, اکبر کے نام سینہ اکبر کا واسطہ, قاسم کے تن پہ نیزہ و پتھر کا واسطہ, زینب کے ہر صغیر بہادر کا واسطہ, مسلم کے پاک کنبہ مستر کا واسطہ, ایک تیر میں پھنسے ہوئے اصغر کا واسطہ, ہر جسم میں سجے ہوئے کنکر کا واسطہ, ابن علی پہ ظلم ستم گھر کا واسطہ, شہرک پہ دوڑتے ہوئے خنجر کا واسطہ, شہرک میں دوڑتے ہوئے خنجر کا واسطہ, نوک سنا پہ زخمی سخنور کا واسطہ, نوک سنا پہ زخمی سخنور کا واسطہ, نیزے کی نوک پر کسی چادر کا نیزے کی نوک پر کسی چادر کا واسطہ, ہر زخم زخم کان کے زیور کا واسطہ, پل پل ہر ایک یتیم کے ہر ڈر کا واسطہ, شہرک پہ دوڑتے ہوئے خنجر کا واسطہ, نوک سنا پہ زخمی سخنور کا واسطہ, نیزے کی نوک پہ کسی چادر کا واسطہ, ہر زخم زخم کان کے زیور کا واسطہ, پل پل ہر ایک یتیم کے ہر ڈر کا واسطہ, آلے نبی کے اجڑے ہوئے گھر کا واسطہ, آلے نبی کے اجڑے ہوئے گھر کا واسطہ, آلے نبی کے اجڑے ہوئے گھر کا واسطہ, پروردگار آلے نبی کے اجڑے ہوئے گھر کا واسطہ, انسانیت کو مجدہ امر حیات دے, پروردگار آلے نبی کے اجڑے ہوئے گھر کا واسطہ, انسانیت کو مجدہ امر حیات دے, ہر ظلم ہر وبا سے یقینی نجات دے.